बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूँ नौशीन तारिक। वीवर, इस वक्त जो चीज़ सबसे ज़्यादा सरगर्म है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में, वो है इमरान खान और जहांगीर तरीन की दोस्ती से दुश्मनी का सफ़र। जी हाँ, ये ख़बरें हर तरफ गर्दिश कर रही हैं कि जहांगीर तरीन ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को एक अहम और दो टोक किस्म का पैगाम भिजवा दिया है, जिसको आप धमकी आमेज़ पैगाम भी कह सकते हैं। दूसरी जानिब शहला रज़ा की ट्वीट ने भी बहुत चर्चा मचाया हुआ है। आखिर ये ट्वीट ड्रामा क्या है, और इमरान खान और जहांगीर तरीन के दरमियान जो ये इख्तलाफात का पूरा सिनेरियो है, जिसको वो एक साजिश कहते हैं, आखिर वो कब और कैसे और किस तरह आगे चली, किस किस ने क्या क्या किरदार अदा किया, और अब जहांगीर तरीन क्या करने जा रहे हैं। क्या जहांगीर तरीन वाकई इतने पावरफुल हैं कि वो किसी भी तरीके से इमरान खान को या पीटीआई को किसी तरह का इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। तो वो सब मैं अपने इस व्लॉग में आपके साथ आज डिस्कस करने जा रही हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊँगी कि जहांगीर तरीन और इमरान खान का जो एक दोस्ती से दुश्मनी का सफ़र है, वो क्या है। इस बात में तो कोई दो राय नहीं है। इमरान खान साहब की स्ट्रगल के साथ जहांगीर तरीन का नाम हमेशा जुड़ता रहा। जहांगीर तरीन उनके फोर फ्रेंड और बड़े दरीना दोस्त के तौर पर जाने माने जाते रहे, मीडिया में काफ़ी चर्चा रहा। लेकिन जब जहांगीर तरीन की नाअहली हुई, तो वहाँ से दोनों के दरमियान इख्तलाफात शुरू हो जाते हैं। और जो इमरान खान और पीटीआई हुकूमत की मुखालिफ लॉबी थी, उन्होंने जहांगीर तरीन के दिमाग में ये बात बिठा दी थी कि जनाब, आपकी नाअहली का जो फ़ैसला है वो सिर्फ नवाज़ शरीफ के फ़ैसले को बैलेंस करने के लिए है। यानी नवाज़ शरीफ को नाअहल करार दिया गया, तो यहाँ से आपको भी करार दिया जाना है, यानी इसको बैलेंस करने की एक कोशिश की गई है। वहाँ से ये उनके दिमाग में बैठ रहा था, ये दुनिया बड़ी। लेकिन जहांगीर तरीन साहब की एक अच्छी बात ये थी कि वो बड़े खामोश रहे और बैकग्राउंड में चले गए पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में। इसी दौरान दूसरी तरफ जो इमरान खान साहब की काबीना में इजाफा होता है नए लोगों का, और नए लोग आते हैं, और उन्होंने भी खान साहब को बड़ा इन्फ्लुएंस किया है। वो कौन कौन सी रीज़न्स थी, वो कौन कौन से मौके थे जिनको पिक करके इमरान खान साहब को और जहांगीर तरीन के दरमियान जो हैं वो दूरियां डाली गई, पैदा की गई, और इख्तलाफात बढ़े, जो अब इतने शिद्दत इख्तियार कर गए हैं कि जो है जहांगीर तरीन ने दो टोक पैगाम ही भिजवा दिया है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को। इस पैगाम पे भी मैं बात करूँगी, लेकिन मैं आपको ये बताती चलूँ कि ये जब बात आगे बढ़ती है नाअहली के बाद, तो फिर ये रुकती है जाकर उनके ऊपर चीनी स्कैंडल केसेस पर। जी हाँ, वो लोग जो वज़ीर-ए-आज़म के दाएँ-बाएँ थे, उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म को कन्विंस किया कि आपके एहतिसाब का नारा उस वक़्त तक दमदार नहीं होगा जब तक आप अपने करीबी लोगों को भी इसकी ज़िम्मे में नहीं लाएँगे। अपोज़िशन पार्टीज़ और बाकी सियासी जमातें जो हैं, वो आपको जहांगीर तरीन के हवाले से बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बना रही हैं। जहांगीर तरीन को भी आपने एहतिसाब के कटोरे में लाना है। और चूँकि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इतनी पावर रखते हैं कि उन्होंने एफआईए को भी इंक्वायरी का हुक्म दे दिया, और ये चीज़ें चली। 1 साल से ये उनके ऊपर केसेस चल रहे हैं, उनके ऊपर और उनके बेटे के ऊपर। आज उन्होंने हाल ही में ये भी कह दिया है कि उनके ऊपर 1 2 नहीं 3 एफआईआर दर्ज हो चुकी हैं, और कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि हो सकता है कि अप्रैल में वो गिरफ्तार भी हो जाएं। और इसी गिरफ्तारी के ऊपर उन्होंने मुमकिना बयान दिया है ताज़ा तरीन, कि अगर जो वज़ीर-ए-आज़म के नाम है। इसमें उस पैगाम तक बढ़ने से पहले मैं आपको यहाँ पे ये भी बताती चलूँ कि जो मामला सिर्फ यहाँ नहीं रुका। जहांगीर तरीन और जो इमरान खान साहब हैं, उनके दरमियान किन किन मौक़ों पर जो है वो दूरियां पैदा करने की कोशिश की। तो एक मौका वो भी था कि जब परवेज़ खटक और दूसरे कुछ वज़रा ने सुलह करवाने की कोशिश की, लेकिन फिर कुछ ऐसे वज़रा भी आए जिनके बारे में जहांगीर तरीन ने बड़े ओपनली कहा। शहजाद अकबर का नाम वो लेते हैं, और आज़म खान का नाम लेते हैं, कि जिन्होंने दोबारा से जो है वो इमरान खान का ब्रेन वॉश किया और उनको उनसे दूर किया, और ये सारी लॉबी उनके ख़िलाफ़ काम कर रही है। तो जो हमने देखा कि सेनेट का इलेक्शन हुआ था, उसमें यूसुफ ज़ई गिलानी जीते। उस हवाले से भी इमरान खान को एक रिपोर्ट बाकायदा भेजी गई, जिससे उन्होंने ये तासुर देने की कोशिश की कि जहांगीर तरीन, जिनका बहुत इन्फ्लुएंस है जनूबी पंजाब में, उन्होंने बहुत से लोगों को कहा कि जो है वो यूसुफ ज़ई गिलानी को जो है वोट दिया जाए। जहांगीर तरीन जो हैं, उन्होंने इस बात को ऑन द रिकॉर्ड डिनाई कर दिया कि उन्होंने ऐसा नहीं किया। और यहाँ मैं आपको ये भी बता दूँ कि यूसुफ ज़ई गिलानी के अगेंस्ट जो थे
حفیظ شیخ صاحب ان کو لانے والا پی ٹی آئی میں بھی جہانگیر ترین ہی تھے، کیونکہ ان کی اسد عمر سے نہیں بنتی اور وہ ان کے مقابل حفیظ شیخ کو لے کر آئے تھے، تو وہ کیسے یوسف زگرانی کو جتوا سکتے ہیں؟ لیکن بہرحال ان کے اوپر یہ ایلیگیشنز تھے، باقاعدہ ایک رپورٹ عمران خان صاحب کو پیش کی گئی، اس نے ان شدت میں ان اختلافات کو تھوڑی سی اور ہوا دے دی۔ اور اب آ جاتا ہے جناب شیلا رضا کا ٹویٹ۔ جی ہاں، شیلا رضا نے بھی حال ہی میں ٹویٹ دیا ہے، کل کی بات ہے، اور اب اس ٹویٹ کو ڈیلیٹ بھی کر دی گئی۔ یہ پورے ڈرامہ رچایا گیا ہے جس میں شیلا رضا نے یہ کہا ہے کہ جہانگیر ترین بہت جلد پی ٹی آئی میں پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے جا رہے ہیں، اور اس حوالے سے وہ آصف علی زرداری کے ساتھ ملاقات بھی کریں گے۔ اس بات کو بھی جہانگیر ترین نے جو ہے وہ آن ریکارڈ آ کر ڈینائی کر دیا ہے کہ ایسا نہیں ہے۔ جہانگیر ترین ایک انفلوئنشل بزنس مین ہیں، بہت انفلوئنس رکھتے ہیں، اور پاکستان کی نہ صرف پالیٹکس پر، پاکستان کے باقی پس منظر پر بھی، تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ پیپلز پارٹی کو جوائن کریں یا وہ آصف زرداری کے ساتھ کسی قسم کے اتحاد میں آئیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ وہ کسی بھی آپ کہہ سکتے ہیں نا کہ لنگڑے گھوڑے کے اوپر داؤ نہیں کھیلیں گے، اور پیپلز پارٹی تو سکڑ کر صرف ایک صوبے میں رہ گئی ہے، اور اب حکومت میں کبھی آئے گی بھی تو مخلوط حکومت کے بغیر نہیں آ سکتی، سو وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے، وہ اب نااہلی کے بعد پیچھے رہ کر کام کرنے کو زیادہ پریفر کر رہے ہیں۔ یہ چیزیں بھی ہیں۔ اس کے علاوہ حکومت کو یہ بھی اطلاعات دی گئی ہیں کہ کچھ ناراض پی ٹی آئی کے جو کارکنان ہیں وہ پنجاب سے وہ ان کے ساتھ ہیں، آن بورڈ ہیں، اور ان کی بھی ایک فہرست تیار کر لی گئی ہے۔ یہ ٹویٹ شیلا رضا نے کس نے کروائی شیلا رضا سے؟ شیلا رضا کی اپنی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ آصف زرداری سے ریلیٹڈ کر کے کوئی اتنی بڑی خبر وہ دھماکے دار دے دیں خود سے، جس میں وہ کوئی انکشاف کر دیں۔ ان سے دلوائی گئی، اور جب اس ٹویٹ کا کام مکمل ہو گیا، یعنی خان صاحب کو یہ دکھا دی گئی، پہنچا دی گئی، اس کے بعد اس کو ڈیلیٹ بھی کر دیا گیا۔ جہانگیر ترین نے اس کو ڈینائی کر دیا کہ وہ کبھی بھی پیپلز پارٹی کو نہ تو جوائن کریں گے، نہ ہی آصف زرداری سے ان کی کوئی ملاقات طے ہے۔ اور جہانگیر ترین کو جو لوگ جانتے ہیں وہ بھی اس بات کا آئی تھنک سو ان کو بھی اندازہ ہے کہ جہانگیر ترین کی چوائس کبھی بھی آصف علی زرداری یا پیپلز پارٹی نہیں ہو سکتی۔ اب معاملہ یہاں تک پہنچ گیا ہے، تو میں اس خبر پہ بھی آ جاؤں۔ آپ کو جو آج کی خبر لیٹسٹ ہے وہ یہ ہے کہ دوریاں، اختلافات، شدت اتنے بڑھ چکے ہیں کہ انہوں نے صاف کہہ دیا ہے کہ میں دوست تھا، مجھے دوست ہی رکھیں، میں آج بھی پی ٹی آئی کے ساتھ منسلک ہوں، مجھے دشمنی پر مجبور نہ کیا جائے۔ جی ہاں، جہانگیر ترین نے اپنے ویڈیو پیغام میں بہت واشگاف الفاظ میں کہہ دیا ہے کہ ان کے اوپر 1 نہیں 2 نہیں 3 FIR درج ہو گئی ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے اور ان کے بیٹے کے خلاف انتقامی کارروائی کی جا رہی ہے، آنے والے وقت میں وہ سازش کرنے والوں کو بے نقاب کریں گے، اور انہوں نے وزیر اعظم عمران خان کو صاف پیغام دیا ہے کہ اگر میں گرفتار ہوتا ہوں تو پھر بہت سے راز اگلوں گا، اور پھر بہت سے اور لوگ بھی بے نقاب ہوں گے، پھر اور بہت سے لوگ بھی آئیں گے، تو عمران خان صاحب خود ان لوگوں کو بے نقاب کریں جو یہ سب کر رہے ہیں۔ اور ساتھ میں انہوں نے عمران خان صاحب کو یہ بھی پیغام دے دیا ہے کہ اس سے جو نقصان ہے وہ جہانگیر ترین سے زیادہ پی ٹی آئی کا ہے۔ یہ بات انہوں نے بالکل ٹھیک کی ہے کہ واقعی اس سے نقصان جہانگیر ترین سے زیادہ پی ٹی آئی کا خود کا ہے۔ ناراض ارکان پی ٹی آئی کے جو ہے وہ ان کا ان کے ساتھ مل جانا جہانگیر ترین کے ساتھ واقعی عمران خان کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہو سکتا ہے۔ اور یہاں میں آپ کو بتا دوں، جہاں پہ سینٹ الیکشن ایک وجہ بنے یوسف زگیلانی کی جیت، جنہوں نے عمران خان صاحب کے دل میں تھوڑا سا اناد ان کے خلاف بھر دیا، اس کے بعد آپ کہہ لیں شیلا رضا کی ٹویٹ نے سونے پہ سہاگا کا کام کر دیا۔ اب اس کے علاوہ عمران خان صاحب کو یہ بھی بولا گیا ہے کہ پنجاب حکومت کو کسی وقت بھی جو ہے یہ بندہ ڈسمس کر سکتا ہے، اس کی اتنی پاور ہے۔ تو اس وقت جہانگیر ترین کے خلاف ایک لابی جو وزیر اعظم کے ساتھ ہے وہ بالکل ان کا برین واش کر رہی ہے، ان کے خلاف کر رہی ہے، اور یہ چیزیں شدت معاملات اختیار کرتے جا رہے ہیں، اور چیزیں وہاں پہنچ چکی ہیں جہاں پر اب جہانگیر ترین کا یہ کہنا ہے کہ وہاں نہ پہنچائی جائیں جہاں پہ معاملات نو ریٹرن پر آ جائیں۔ یقیناً ان کے پاس ایسا سبسٹنس ہے جس کے اوپر انہوں نے یہ پیغام ڈائریکٹ وزیر اعظم ہاؤس کو بھجوایا ہے، تو وہ اس کے پیچھے یقیناً کوئی سبسٹنس رکھتے ہیں۔ بہرحال وہ قوتیں جو جہانگیر ترین کی دشمنی میں بالکل اندھی ہو کے کام کر رہی ہیں وہ بھی پی ٹی آئی کے ساتھ سنسیئر نظر نہیں آ رہے، اور عمران خان صاحب کو بھی یہ دیکھنا ہوگا کہ وہ کہیں معاملات میں چوک تو نہیں رہے، احتساب ضرور ہونا چاہیے، لیکن چیزوں کو مینپولیٹ نہ کیا جائے تو ہی بہتر ہے۔ جیسے کہ یہ ٹویٹ جو تھی یہ صاف لگ رہا ہے کہ ایک ڈرامہ تھی، کیونکہ شیلا رضا
پیپلز پارٹی میں اتنی حیثیت نہیں رکھتی، اتنی اہلیت نہیں رکھتی، اتنی کیپیسٹی نہیں رکھتی کہ وہ کوئی اس طرح کی بات بریکنگ نیوز کے طور پہ دے دیں اور پھر وہ ٹویٹ کرنا، پھر ڈیلیٹ کرنا، اور یہ سب چیزیں واقعی ایک سازش کی طرح جو ہے وہ دکھتی ہیں۔ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے عمران خان صاحب کیا کرتے ہیں؟ جہانگیر ترین نے تو اپنا پیغام دے دیا ہے، اب دیکھنا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں۔ اگر جہانگیر ترین کی گرفتاری ہوتی ہے تو کیا واقعی ایک نیا پنڈورا باکس کھلے گا، اور اس پنڈورا باکس سے کیا باہر آئے گا وہ بھی ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔